मैंने वक्त न बल्ला सुन बल्ला इमाम बातिल न बल्ला सुन बल्ला इमाम हक़ मुखालिफ सुयत नारिक इमाम हक़ मुकाबिल सुयत नारिक दूनी निस्बल्ला अब्बास अब्बास इन पा पचन इन पा अब्बास अलकाब कुनियत ज़ियारत नाहिए मुक़द्दसीन व इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ या कुछ अब्बास ने अंदाशीन सलाम पेश मियत अस्सलामु अला अबिल फ़ज़ल अल अब्बास अल मुवासी अखाहु अल अख़्ज़ु लिग़दिही मिन अमसी अब्बास नुसरत बिद अब्बास मददगार इन सुई इमाम वक्त काचो हुसैनी अब्बास सुइन अल अख़्ज़ु लिग़दिही मिन अमसी अब्बास दी दुनिया पो वसीला जुज दी दुनिया पो पुल करार दान शिफरे क़यामत फरे जन्नत फरे अल फादिला अब्बास सुइन फिदाकार इस्लाम करखन अलवाक़ि अब्बास सुइन मुहाफिज इन अब्बास नेहगबान इन अब्बास सुइन अस्साई अब्बास मेहनत बेखनिन कोशिश बेखनिन गा कोशिश को अलम अब्बास मितमिन अब्बास कोशिश बस अब्बास हुक्म हुसैन तामील बेंचक सकी पे अब्बास कोशिश बस वान दे अलकाब कुन अब्बास लथोब अब्बास जन्नत दिली मंजिलत चथोब शुहदा गंग मस तमन्ना देन ले अजीजान कुन गा अब्बास कोइन अब्बास बुद्ध सुचिक पेन मुहर्रमी दिरिंग दिया पुलत यौम तासुआ ज़िरबीन शिमर मलऊन करबलाइन थुनसे और शिमर मलऊन ने यम्बो खच करतान सुयत सुक अब्बास ला अमाना मचिक सुई तरफ ना उम्मुल बनीन ननविन सुक सुई अब्दुल्लाह इब्न अबी महिल जरगहन पे और खुशी अब्बास ने यम्बुत फिक्र का फोन उन ला अब्बास दुश्मन को ने तरफ ने याना खिताब हो ये अब्बास चिक तो जरे अब्बास दवखला चिक असल बिवत अब्बास युतपा जाफर युतपा अब्दुल्ला युतपा उस्मान युतपा दीप जी फर अमान नामा युतगंग मस रश चिक बस जरलो ले अहले हरम दुश्मन कुन ले हुसैन दुश्मन कुन नया अमान किति के नरगस पिमेन हुसैन अमान में नया अमान गुस्पी में नया हुसैन वफादार सिपाही पुलिस दियाना इंदर ज़ोहर नंगी और शिमर मलऊन करबला लथुन से बाअल्ला उमर इब्न साद माज़ूली खद फरियतसुक द मलऊन पर पूरी हुकूमत पुपुत पथों से कोइन आज़ादार कुन चिज़रल्लो फौज कुन तैयार बेउस हुसैन जंगी फरी फौज कुन से हल बेल्लो इमाम जाफर सादिक क्या पुसी कसल बेउत फौज यजीद कुन से फौज अशकिया कुन से हुसैन गिराविन तात हुसैन मुहासिरीन उलंसद हुसैन शहीद वापस दुन पिन आज़ादार कुन घोंसे गमो बेंगे घोंसे खदकर गमो बेंगे हुसैन मजलूम सोंसद हुसैन आले हुसैन मजलूम सोंसद दिजक पुल यौम तासुआ ज़िरबीन नाम संकुन हलो को नारक हुसैन फिक कसल में अल्लाह अब्बास यहाँ चिक शख्स तो से दूनी वजह पुचीन सुख दूनी इरादो ची नजर तो से कुमस हमला बे इरादा सुख खबर तुन मौला हुसैन फिक पुसी कसल में खोला यहमत की मोहलत मिंजर चा न हुसैन खुदा नदरसे नाराज व नियाज बेयत पे इबादत बेयत पे खुदावंद मुतआल लफिक बेयत पे मुनाजात बेयत पे मला तमन्नायत और लिहाजा यखची की फर्क होए कने मोहलत सुन शब आशूर हुसैन से यजीद के नचल क्यों पे पिछन इन ची फर्क खुदा ना मुनाजात वे मीना खुदाई इबादत बे मीना अल्लाह अकबर वक़्त चिक देने थुन शब आशूर गल्स रोज आशूर तुम सुबह कने करे असर आशूर थोने मन पुतक हुसैन मैदान लड़ गई हुसैन लोग से शख्स चुन शख्स मिल आज़ादार कुन कभी कासिम लाश कभी अकबर लाश कभी शहजादा कासिम न कभी अलमदार न कभी अली असगर थोनी मन पे लाश हुसैन ललन में आज़ादार कुन
نتواد حسين لا سپاه و سالار گنگ مشم چپوینا چی منده چیک زیاد هستی چی منده چیک زیاد شخصیت چیک زیاد هستی چیک زیاد دوین پا علمدار حسين علمدار شخص اللو كاچو حسين ينغا علمدار فري دي دنيا پتنگ سونسد دي دنيا پتھب سونسد يري دشمن كوني حل حل بيود يري دشمن كوني سيئد بيود يري دشمن كوني تذكر بيود نعباس لا برداش أممت يري دشمن كوني يعني تغرين بيود بول يعني سيزن شد بس مولا مولا حسين عباس في أقبل كسر بيقولوا عباس يعني علمدار إني لشكري علمدار إن غار شخص دين عباس في أقبل كسر بيقول مولا يري لشكر بيود كان كن نر شهيد سونس چكسامن مولا علمدار يعني سيوكم شزد بسيس نجادي مولا حسين في أقبل عباس لجهاد حكم نممنس लेकिन कसर यूं अब्बास या शख्स ना बलबिस कुंस्कुम से युद्ध खोल चीक लगतर चिगनातोस दवखला मौला अब्बास خیمگاین گلو مشکیزه یت پید پیچان کل یت پید پیده خیمگا پینو شخص نارک بلبیس کنی ز چنگس کمبو شان کل کن بران لازم سیوت شوب عباس کسل بیون بلبیس کن کتانا صبر بسه کوچی من تکنا عباس کتانا چوکر اومد سکینه سی حوصله منز بلبیس کن لا نی عباس شجاعت ندلیرین و بے مثال یت پین نی عباس واحد شخص پین یانا غلا چوچوم یت پین بلبیس کن مر به که انتظاریات عباس نیزن چانکل بکر میدان کارزار طرف لروانه بینیاد نهر فرادی طرف لعباس شخصیات ستوم جی پهردار کن عباس پرکنده بین نیشوب جی واصل جهنم بیس ببا اللہ نامسا عباس نهر فرادی انتون نارک انسان فطرت تقاضین ناس کن نارک تو میت پو فطرت تقاضون نمسا عباس شوكون يمر كرد نارك حسين على حسين سكون بوك عباس يتوى جبنا قالوا شوك شو كوفي بالله عباس شو يا مالك فرادي زوسة الله كسلبي والله عباس يري وفاف يوينا يري كاچه حسين على حسين سكون سنك قاموا شيكة المنا يا حسين على حسين عباس في أبوس مشك سكينة شوز كانس خيمة قاي طرف للروخ بياس دواخل عباس في أبوس دشمن كن بترك النبنتك مشك سكينة ريال كره جهاد بين شخصية دبا हमारे बनी हाशिमीन बले जवान को बनी हाशिमी ज़ोदी ने पा कुफ़ार नाशकिया कुनी निकसू चपैना नो फले हज़रत मलआन से कमिन गाचीना तलवार चिगिरगी चिगी सुनपो अब्बास तरफ ले इशारा लेनारे मौला अब्बास तरफ जापो बदली शिदाना जुदास عباس پروامه عباس چکسل بوه عباس دین حمایت بیسوه عباس امام برق حمایت بیسوه عباس عباس اخونی کن پنچک کفار ناشقیار کن واصل جهنم بنچک علم عباس یا عباس علم بوجو علم عباس علم عباس بشويات حسينيس علم داري لو تتنسد فينا
نغيكا زدتك يا حسين زدتك يا Nisto poskorse dali bundeka Nisto poskorse dali bundeka Tarse mayo ma de mayo maseka Tarse mayo ma de mayo maseka Yazgat Pokwana Shahu Zenizeka Yazgat Pokwana Shahu Zenizeka Zita Shasor Zeta Tasizeka Zita Shasor Zeta Tasizeka Assalamun alayka Ali Hussein Assalamun alayka Ali Hussein Assalamun alayka Ali Hussein Assalamun alayka
الله أكبر لأزاداركم كربلاء انتك شخصي دان يا نغلا مصيبتي جملوك سبيسا فقد نارك عباس كاچا حسين لچسون فدكتكينا ملعون نوفل ازرغيسي خلف عباس ترمي فقفي طرف الاشارة قد نارك عباس فقفو جداوين عباس غيرت كل سلامنا عباس لبروامت عباس فقفو كسلمت عباس ديني حماية بوسي عباس امام بلهغي حماية بوسي عباس روني بديان تنجك عبتي بجبان ملعون التنواسلي مسلم الله عباس خيمة قاية طرف لجوانكم مصيبة جملين يسلس نابيوس خدایت آزاداری قبول بک یتی مولا موتی وقت پاسانی بک یتی پل سراتی وقت آسانی بک عاقبت بخیر بک انشاءاللہ اب الفضل وسیلہ لکر دعا بک پروردگار مومن مومنان گامی آجت کن راگ چکے یا اللہ عباس مشک سکینت ہونے من پتک عباس زندہ یت پلے آزادار کن عباس فرقپینو علم حسین یت من پتک عباس زندہ یت ملعون چگسی حکیم ابن طفیل ضربی ملعون پوت خیونی فرقپی طرف لرگی اشارے کرنا عباس خیونی فرقپوزا جدا بے جوانكم عباس تيك علي بصوصوصت فغلق مسك عباس جدا صوصت مشك السكينة عباسي مباركي حسين كوري خيمة قاي ترولا ويدبا مشك سكينة ترولا تيري اشارة قد نارك عباس لا خيمة قاي ترولا سكينة لزلزل ما يطلع يا رسول عباس بيالبوي نزل يا دارك ندفو في بالا ملعون كلها عباس علي بصوصوص توزينا فغلق نسكا جدا صوص توجبوا لأزاداركم كاشدنا ملعونكم عباسي طرف الأوين عباسي دشور بابامبو بارنا بارنا ملعون چگسی چاسی جو پوشتگان سکوی طرف الاشارة بشفینا عباسي مبارك سرف شقاف تقول مولا حسين لك سلمون يا أخا أدرك أخا كاتشو هوني قبل نشوس كاتشو مات يا حسين ألا لعنة الله على قوم الظالمين